बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और अपने नए यूट्यूब चैनल सलमान मिर्ज़ा स्टूडियो में आप सभी को खुश आमदीद कहता हूं, इस दुआ के साथ कि आप जहां हो खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों, तंदुरुस्त हों। और ये वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला है हुजूर वाला। वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। जनाब, ये लड़के की तस्वीर जो मैंने अपनी वीडियो पर लगाई हुई है, इस लड़के को आप ज़रा गौर से देखिए। इसने चश्मा पहना हुआ। ये 36 साल का एक स्टूडेंट है जो कि बरतानिया के अंदर पढ़ता है, लेकिन गुज़िश्ता दिनों इसकी एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल होती है और इस वीडियो के बाद इसको गिरफ्तार कर लिया जाता है। अपनी वीडियो के अंदर ये हाथ जोड़ रहा है, मिन्नतें कर रहा है, माफिया मांग रहा है, गिरा रहा है, लेकिन उसके बावजूद जो इसकी वीडियो बना रहे थे, दोनों पुलिस एहलकार थे गालिबन, उन्होंने ना सिर्फ इनको गिरफ्तार किया बल्कि अब जहां पर ये रह रहा था स्टूडेंट अकोमोडेशन पर, वहां से इसको बेदखल कर दिया गया और आने वाले दिनों में इसको अब डिपोर्ट कर दिया जाएगा। इसकी ये वीडियो उन तमाम पाकिस्तानी स्टूडेंट्स को देखनी चाहिए। आंखें खोलने के मुतरादिफ है ये वीडियो मैं अपनी इंस्टाग्राम पर लगा दूंगा, यहां पर नहीं लगा सकता क्योंकि कॉपीराइट के इश्यूज आ जाते हैं, लेकिन मैं पूरा वाकया आपको बयान करता हूं। पहले पूरा वाकया सुनिएगा, वालिदैन भी सुने जिनके बच्चे बरतानिया के अंदर पढ़ रहे हैं या ये चाहते हैं कि जनाब उनके बच्चे पढ़ने के लिए बरतानिया जाएं, क्योंकि बरतानिया में जाने के बाद अक्सर और बेशतर स्टूडेंट्स जिस तरह की हरकतें करते हैं उनको आइडिया नहीं होता। ये बंदा अपनी वीडियो के अंदर ये बात कहता है कि भाई मुझे नहीं पता था कि बरतानिया के अंदर ये काम करना एक जुर्म तस्वुर किया जाता है। और उन्होंने कहा कि जनाब आप जिस मुल्क से आए हैं क्या वहां पर ये जुर्म नहीं है? ये बेइज्जती है ना सिर्फ इस शख्स की बल्कि उस मुल्क की जहां से निकल कर आया। अब किस मुल्क से इसका ताल्लुक है, क्या इसका नाम है, क्या उम्र है, आज की वीडियो में जरा डिटेल में बात करते हैं। जनाब, इसका नाम है गुरीत जितेश। अगर मैं प्रोनाउंस गलत कर रहा हूं तो आप जाके इसको गूगल कर लीजिएगा, आपके पास आ जाएगा। 36 साल इसकी उम्र है और जनाब ये सिर्फ 3 महीने पहले, ज्यादा पुरानी बात नहीं है, सिर्फ 3 महीने पहले, गालिबन शायद कह रहे हैं कि 12 वीक्स पहले ये बरतानिया आता है स्टूडेंट वीजे के अंदर। लंदन से इसको गिरफ्तार किया गया। अब इन्होंने आके हरकत क्या की बरतानिया के अंदर, और मैं आज से नहीं एक तवील अरसे से ये बात समझा रहा हूं, हर उस पाकिस्तानी स्टूडेंट को समझा रहा हूं, क्योंकि भाई हमारा ताल्लुक तो पाकिस्तान से है। हम पाकिस्तानी स्टूडेंट्स को सलाह मशवरा कर सकते हैं, उनको ही मशवरे दे सकते हैं। भाई पहले क्या होता था, आपका करेक्टर सर्टिफिकेट आपके वीजे के लिए रिक्वायर्ड होता था कि भाई आप करेक्टर वाइज कैसे इंसान हैं। हर बंदा ये चाहता है कि उसका माशरा जहां पर वो रह रहा है, उसके बच्चे रह रहे हैं, उसके घरवाले रह रहे हैं, वो जराइम से, इन तमाम चीज़ों से पाक हो, गंदगी से, गलाजत से, जराइम से, ऊट पटांग हरकतों से पाक हो, क्योंकि आपके अपने बच्चे वहां पर परवरिश पा रहे होते हैं। बाहर से जब लोग आते हैं और इस तरह की हरकतें करते हैं तो उसके बाद फिर हर एक को सवाल उठाने का मौका मिल जाता है। अब हुआ ये साहब आते हैं 3 महीने पहले बरतानिया। आने के बाद ये मुख्तलिफ लड़कियों से बात करना शुरू करते हैं जो लड़कियां होती भी नहीं है। भाई पहले करेक्टर सर्टिफिकेट चाहिए होता था, अब नहीं चाहिए होता। अब क्या करते हैं, जो कॉप्स होते हैं, जो पुलिस एहलकार होते हैं, ये 14-15 साल की लड़कियां बनके जो नए आने वाले स्टूडेंट्स हैं उनका करेक्टर जानने की कोशिश करते हैं कि भाई ये हमें मिलने के लिए बुलाते हैं नहीं बुलाते, ये हमसे गलत किस्म की गुफ्तगू करते हैं नहीं करते हैं। अब इनसे जो है ना, इन्होंने कुछ लड़कियों से बात करना शुरू की जो बज़ाहिर लड़कियां नहीं थी, पुलिस एहलकार थे, और पुलिस एहलकार थे वो इनसे बात करने लग गए। अब इस पुलिस एहलकार ने एक नहीं, चैट के अंदर लड़की बन के एक नहीं मुतादिद बार बताया कि भाई मैं 14 साल की हूं, 14-15 साल की हूं। ये साहब उसके बावजूद उनसे बात करते रहे। फिर बात थोड़ी इंटेंस होती चली गई। इंटेंस समझ रहे हैं आप, किस तरफ झुकाव उसका उतना चल गया। फिर मिलने मिलाने की बात आ गई। इसमें कई पाकिस्तानी भी पकड़े गए हैं, लेकिन गालिबन शायद मैं पहली बार देख रहा हूं कि ये भारतीय शहरी है जो भारत से आया हुआ था। अब ये पहली बार गालिबन शायद ऐसा मैंने केस सुना, पहले भी पकड़े गए हैं लेकिन काफी अरसे बाद मैंने ये इस तरह का केस सुना। अब होता ये कि मिलने के लिए बुला लेते हैं। अब जब मिलने के लिए जाते हैं, अब पुलिस पता है क्या करती है, पुलिस पूरी आपकी रैकी करती है सारे मामले के अंदर, क्योंकि बात करना भी जुर्म है, मिलने जाना भी जुर्म है। अगर 18 साल से कम उम्र है, अगर 18 साल से कम उम्र के किसी लड़का या लड़की को आप बात कर रहे हैं, और बात भी किस तरह की जो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं, आप समझ गए होंगे, और उसके बाद आप उसको मिलने के लिए बुलाते हैं, तो ये आपके लिए बड़ा संगीन किस्म का जुर्म साबित हो सकता है और इसकी वजह से आपकी डिपोटेशन भी लग सकती है। अब ये क्या हुआ, इन्होंने 2-3 लड़कियों से बात की, डिजिटली सारी चीजें निकलकर सामने आने लगी। लड़की को मिलने के लिए बुलाया, भाई वो लड़की तो थी नहीं, वो तो जाहिर सी बात है कॉप्स थे। वहां पर पहुंचते हैं, ये लड़की के इंतजार में होते हैं, एक बंदा और एक बंदी आ जाते हैं और आके इसकी वीडियो बनानी शुरू करते हैं। मेरे ख्याल से गालिबन शायद वो पुलिस एहलकार होते हैं या अंडर कवर पुलिस एहलकार होते हैं। वो आते हैं, इसकी वीडियो बनाना शुरू करते हैं और इससे बात करते हैं कि आप यहां क्यों आए हैं।
وہ کہتا ہے بھائی میں تو پڑھنے کے لیے ہوں. کہہ رہا نہیں پڑھنے کے لیے تو آپ برطانیہ میں آئیں گے, یہاں پر کیوں آئے ہیں آپ؟ اس نے کہا بھائی میں تو اس طرح. تو اس نے کہا آپ ایسی لڑکی سے بات کر رہے تھے؟ اس نے کہا بات کرنا تو کوئی جرم نہیں ہے, 18 سال سے کم عمر بات کر رہے تھے, بات کر رہا تھا, میری کوئی ایسی انٹینشن نہیں تھی, مجھے معاف کر دیجئے, ٹھیک ہے, مجھے ایک موقع دے دیجئے, ٹھیک ہے, میں آئندہ ایسی حرکت نہیں کروں گا, جسٹ گیو می اے وارننگ. اپنی ویڈیو کے اندر بول رہا ہے کہ جسٹ گیو می اے وارننگ, اور سامنے والا کہہ رہا ہے کہ دیر از نو وارننگ ان سچ کیس. ایسے کیسز کے اندر کسی قسم کی کوئی وارننگ نہیں ہوتی. آپ نے ایک 14 سال کی لڑکی کو ملنے کے لیے بلایا تھا, وہ تو لڑکی نہیں تھی, وہ تو کاپس تھے, مطلب اہلکار ہوں گے, وہ آ گئے ملنے کے لیے obviously. اور جب آپ پتا چلا کہ آپ کی انٹینشنز کیا ہیں, آپ کے ارادے کیا ہیں, آپ اگر پڑھنے کے لیے آئے تو بھائی پڑھیں نا. آپ پڑھنے کے بجائے جب اس طرح کی حرکتوں میں ملوث ہوتے ہیں, اکثر و بیشتر میں نے پاکستانی اسٹوڈنٹس کو بھی دیکھا ہے, اکثر آتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ جناب دیکھیں وہ لڑکی مجھ سے بات کر رہی ہے, وہ لڑکی مجھ سے بات کر رہی ہے. اکثر و بیشتر میں ان کو ویڈیوز کو کہتا ہوں کہ بھائی آپ کوئی مطلب دوسری مخلوق نہیں ہے, آپ اپنے آپ کو ٹام کروز نہ سمجھیں, جان ابراہم نہ سمجھیں, آپ اپنے آپ کو سلمان خان نہ سمجھیں. یہاں پہ آپ کو لگ رہا ہوگا کہ آپ سے کوئی بات کرنا چاہ رہا ہے, اپنا صرف اور صرف فوکس پڑھائی پہ رکھیے, اسٹڈیز پہ رکھیے, جس مقصد کے لیے آپ نے ویزا حاصل کیا. اور سوچئے اس ویزا حاصل کرنے کے لیے آپ کے والدین نے کیا کچھ داؤ پر لگایا ہوگا, کیا کچھ بیچا ہوگا, آپ نے کتنی حجت کی ہوگی. اپنا ملک چھوڑ کے, اپنے گھر والوں کو چھوڑ کے, اپنے پیرنٹس کو چھوڑ کے آپ یہاں پر آتے ہیں اور پھر اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں. اب اس ویڈیو کے اندر یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب بات کرنا تو کوئی جرم نہیں ہے. تو اس نے کہا کیا آپ کے ملک کے اندر 18 سال سے کم عمر کی لڑکیوں سے بات کرنا جرم تصور نہیں کیا جاتا ہے؟ ایتھیکلی, قانونی یہ کیا غلط تصور نہیں کیا جاتا ہے؟ خاموش ہو گیا. اس نے کہا کہ پھر مجھے آپ معاف کر دیجئے, مجھ سے دوبارہ نہیں ہوگا, میں اسٹوڈنٹ ویزے پہ آیا ہوں, صرف 3 مہینے پہ آیا ہوں. اس سے پوچھا کہ آپ کا جو ویزا ہے, آپ کا جو کورس ہے, یہ کب تک ہے؟ تو اس نے کہا تقریباً 1 سال تک کا میرا یہ کورس ہے, اور اس کے بعد پھر میں اپنی اسٹڈیز مکمل کر کے واپس چلا جاؤں گا. اچھا ایک چیز تو یہ کہ یہ سوری, معاف کر دیجئے, میں مجھ سے غلطی ہو گئی ہے, یہ مطلب پلیز والا جو ایک میٹر ہوتا ہے نا, 10 ویڈیو آتی ہیں, UK کی بھی آتی ہیں, امریکہ کی بھی ہے, اور کینیڈا کی بھی ہے, کہ جب کوئی پکڑا جاتا ہے پلیز یہ معاف کر دیجئے, آپ کے بھی بچے ہوں گے. یہاں پر یہ کلچر نہیں چلتا ہے, یہاں پہ نہیں چلتا یہ کلچر. یہ پاکستان میں یا بھارت میں شاید چل جائے گا کہ آپ ہاتھ پیر جوڑ لیں, منتیں کر لیں, وہ ٹھیک ہے, آپ کو پھر کبھی معاف بھی کر دیتے ہیں. یہاں پہ آپ نے جرم کیا ہے تو جرم کی سزا. اسی وجہ سے کہتا ہے نا کہ ان ممالک کے اندر, انگلینڈ ہو گیا, کینیڈا ہو گیا, آسٹریلیا ہو گیا, امریکہ ہو گیا, یہاں پہ قانون کی شدید قسم کی عملداری ہوتی ہے, سختی سے عملداری ہوتی ہے. جرمنی جیسا ملک ہو گیا, یہاں پر قانون کی عملداری ہوتی ہے. ایسا نہیں ہے کہ آپ کو غلطی ہو گئی معاف کر دیا جائے گا, چھوڑ دیا جائے گا, نہیں, اس کی سزا ہوتی ہے. پھر اب تو قانونی اتنا تبدیل کر دیا گیا 2025 میں کہ بھائی اگر آپ اس طرح کی حرکتیں کرتے ہوئے پکڑے گئے تو دیٹ مینز آپ پڑھنے کے لیے تو نہیں آئے ہو, ٹھیک ہے, آپ کا کریکٹر سامنے آ گیا کھل کے کہ آپ پڑھنے کے لیے نہیں آیا, آپ دوسری حرکتوں کے لیے آئے. تو یہ ویڈیو ضرور دیکھیے گا, عبرت پکڑی گا اس ویڈیو سے. عبرت پکڑنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یار آپ نے اس سے سیکھنا ہے, ہر واقعے سے سیکھنا ہے. کسی بھی ایسے بندے سے, اور اکثر پتہ ہے لوگ کیا حرکتیں کرتے ہیں, اسنیپ چیٹ پہ بات کریں. کیوں بھائی؟ اسنیپ چیٹ پہ چیٹنگ ہسٹری نہیں ہوتی بھائی, جنہوں نے بنایا ہے نا ان کے پاس ہر چیز ہوتی ہے, اس چیز کی پورا ڈیٹا نکال کے لیے آئیں گے وہ. اب اس کا غالباً شاید فون بھی انہوں نے سیز کر لیا ہے, کمپیوٹر وغیرہ بھی ان سے لے لیا ہے تاکہ ایویڈنسز نکالے جا سکیں. اور یار دیکھیں پورا کیریئر, ابھی تو کیریئر شروع ہی نہیں ہوا تھا, ابھی تو ایک اسٹوڈنٹ تھا, اسٹوڈنٹ سے پھر آگے بڑھتا, اپنی تعلیم مکمل کرتا, برطانیہ میں کام کرتا, اپنے ملک میں جا کے کام کرتا, کسی اور ملک میں جا کے کام کرتا. یہ تمام چیزیں ختم ہو جاتی ہیں. اور یہ پہلا واقعہ نہیں ہے, درجنوں اس طرح کے پاکستانی اسٹوڈنٹس ہیں جو کہ پکڑے گئے ہیں اور اسی طرح کی حرکتیں کرتے ہوئے پکڑے. ایک کو پتہ ہے انہوں نے شیشہ توڑ کے بندے کو نکالا تھا, کیونکہ ایک بندہ آیا ہوا تھا گاڑی کے اندر ایک لڑکی سے ملنے کے لیے, وہ لڑکی تھی نہیں, وہ بھی ظاہر سی بات ہے اہلکار ہی تھے. انہوں نے خفیہ طور پر اس کو ملنے کے لیے بلایا اور یہ آیا, اور اس کے پاس پروٹیکشن موجود تھی. اگر آپ سمجھ رہے ہیں میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں, کس مقصد کے لیے ملنے جا رہا ہوگا, اور اس مقصد کے لیے اس کے پاس پروٹیکشن موجود تھی. انہوں نے اس کی جیب سے 2 پروٹیکشنز نکالی. انہوں نے کہا بھائی آپ کیا بات کرنے کے لیے آئے تھے؟ بات کرنے کے لیے کون یہ چیزیں لے کر آتا ہے؟ تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کی انٹینشنز کیا ہے, آپ کے ارادے کیا ہیں, اور آپ پھر پڑھنے کے لیے تو نہیں آئے, آبویسلی آپ دوسرے کاموں کے لیے آئے. تو یہ چیزیں اب بہت کامن ہو گئی ہیں, خدا رہا ان چیزوں سے بچیے گا. آپ ویسے بھی انگلینڈ کے اندر معاملات کافی زیادہ سخت ہیں, کافی زیادہ مشکل بنا دیے گئے ہیں, اسٹوڈنٹس پر زیادہ نزلہ گرتا ہے, اور کچھ غلطیاں ان کی اپنی ہوتی ہیں, کچھ غلطیاں دوسری طرف سے ہوتی ہیں, اور پھر سارا کا سارا آپ کا معاملہ خراب ہو جاتا ہے. اب اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. کوئی بھی واقعہ برطانیہ کے حوالے سے اگر آپ
پاکستانی کمیونٹی سے تعلق رکھتے ہیں، آسٹریلیا سے ہیں، امریکہ سے ہیں، کینیڈا سے ہیں، اگر آپ کوئی بھی واقعہ شیئر کرنا چاہتے ہیں آپ مجھ سے ضرور کیجیے گا۔ انسٹاگرام پر میسج کر سکتے ہیں آپ مجھے، ٹک ٹاک پر میسج کر سکتے ہیں، فیس بک پر ان باکس پہ آپ مجھے میسج کر سکتے ہیں۔ اکثر لوگ ہیلو ہائے کر کے پھر واقعہ بیان کرتے ہیں، ہیلو ہائے مت کیا کیجیے، ڈائریکٹ پورا واقعہ بیان کر دیجیے۔ خیال رکھیے گا اپنا، اللہ حافظ۔